آج ہاں انڈیا میں ایک خصوصی عدالت نے ایودھیا کی بابری مسجد کے سلسلے میں ایک اہم فیصلہ سنایا ہے یہ بہت اہم مقدمہ تھا اور اس فیصلے کے کئی اہم پہلو بھی ہیں اور ان تمام پہلوؤں پر بات چیت کرنے کے لیے ہمارے ساتھ ہماری ہندی سروس کے ایڈیٹر مکیش شرما یہاں موجود ہیں جو جن پر ہم اس کے مختلف پہلوؤں پر بات چیت کریں گے سب سے پہلے تو ہم یہ بتا دیں کہ یہ فیصلہ ہے کیا یہ لکھنؤ کی ایک خصوصی عدالت تھی جو بابری مسجد کا جو انہدام ہوا تھا جو چھے دسمبر انیس سو بانوے کو ایودھیا میں مسمار ہوئی تھی اور اس مقدمے کے سلسلے میں یہ اٹھائیس سال یہ مقدمہ چلا اور آج اس کا فیصلہ آیا ہے اس میں بتیس ملزمان جو ویسے تو ریجنری اڑتالیس ملزمان تھے لیکن اس میں بتیس ملزمان ہی جو اب زندہ ہیں وہ موجود تھے اور ان میں بہت بی جے پی کے بہت سے سینئر رہنما جیسے کہ سابق وزیر اعظم اور بی جے پی کے بانیوں میں سے ایک ایل کے اڈوانی بی جے پی کے سابق صدر ملی منور جوشی سابق وزیر امہ بھارتی اور اتر پردیش کے سابق وزیر اعلیٰ کلیان کلیان سنگھ جیسے اہم جو لیڈر تھے بی جے پی کے شامل تھے تو سب سے پہلے ہم یہ بتا دیں کہ یہ جو فیصلہ آیا ہے اس میں یہ ہوا تھا کہ اس مسجد کو مسمار کرنے کے انہیں ملزم کے طور پر سی بی آئی نے پیش کیا تھا لیکن آج عدالت نے ان سبھی کو ناکافی ثبوتوں کی بنیاد پر باعزت بری کر دیا ہے مکیش ہمیں یہ بتائیے کہ ظاہر ہے کہ یہ بہت لمبا مقدمہ تھا تین ہزار صفحات کے میں فیصلہ آیا ہے اور اس کا بڑی انتظار بھی تھا تو اس میں کیا وجوہات عدالت نے بتائی کیا دیئے ہیں کی کیا سبب دیے ہیں کہ بری کیا جی تو جب آج عدالت بیٹھی تو جو وکیل ہیں اس کے یادو وہ آئے اور چونکہ وہاں پر کرونا کے چلتے بہت سارے لوگ الاؤڈ نہیں تھے جی تو جی وہاں پر جو اس سے جڑے ہوئے لوگ تھے وہ اور وکیل ان کے انہی لوگوں کو اندر آنے دیا تھا تو جو جرنلسٹ ہیں وہ اندر نہیں تھے تو اس لیے جو جان جو انفارمیشن اندر سے باہر آئی ہے جی اس کے حساب سے سب سے پہلے انہوں نے یہ بات کہی کہ اس مسجد کو گرائے جانے کی کسی سازش کا کوئی ثبوت نہیں ملا جی ہے جب پہلی لائن یہ آئی تو وہاں سے لگ بھگ یہ پتا چلنے لگا تھا کہ ورڈکٹ کس اور جانے والا ہے جی کیونکہ مسئلہ اسی چیز کا تھا کہ کوئی سازش کی گئی یا نہیں کی گئی تو پہلی چیز تو انہوں نے یہی کہی کہ اس میں کوئی سازش نہیں ہوئی ہے یعنی پہلے سے کوئی سازش کر کے لوگ بلائے گئے ہوں <تصفح> ان کے پاس میں جو پھاوڑے اور دراتیوں کی بات جی ہو جی رہی ہے کہ وہ جانبوچ کے منگایا گیا ہو یہ سازش نہیں ثابت ہوئی اس کے بعد جب آگے بڑھے تو جو جج ہیں انہوں نے کہا کہ ایویڈنس تھے تصویروں کے تھے ویڈیو کے تھے انہوں نے کہا کہ تصویریں تو سی بی آئی نے ہم کو دیں لیکن ان تصویروں کے جو نیگیٹیوز ہیں وہ نہیں تھے جی ہاں جہاں زمانے میں نیگیٹیوز ہوتے تھے اب تو ہوتے نہیں اب تو ڈیجیٹل فوٹوگرافی کا زمانہ ہے تو انہوں نے کہا کہ اس کے کوئی نیگیٹیوز نہیں تھے تو یہ ثابت نہیں ہو پا رہا ہے کہ یہ بالکل پوری طرح سے تیسری چیز انہوں نے کہویڈینس ہے کہ ویڈیو ایویڈینس بھی یہ سابت نہیں کر سکتے کہ یہ فیبریکیٹڈ تھے یا نہیں فیبریکیٹڈ ہو سکتے ہیں تو جب یہ ساری ہی چیزیں فیبریکیٹڈ ہو سکتی ہیں تو پھر اس کے بعد میں ثابت کس طرح سے اس میں کیا جاتا تو انہوں نے یہ کہا کہ اس کی وجہ سے چونکہ جو ایویڈنسز ہیں وہ ناکافی ہیں اس لیے ان کو بائزت بری کیا جاتا جی ناظرین ہم یہاں یہ بتاتے چلیں کہ یہ جو رام جن بھومی اور بابری مسجد کا تنازع ہے یہ بہت پرانا ہے اور اس کے بارے میں سپریم کورٹ میں یہ فیصلہ اس کے دو مقدمے تھے ایک مقدمہ یہ تھا کہ جہاں پر بابری مسجد بنی ہوئی ہے اس کی زمین کی ملکیت کس کی ہے اس کا فیصلہ پچھلے سال نومبر میں سپریم کورٹ نے سنا دیا ہے اور وہ فیصلہ مندر کے حق میں گیا ہے دوسرا معاملہ یہ تھا کہ چونکہ وہاں پر ایک بابری مسجد موجود تھی جو مغلوں کے مغل جو جو حکمرہ تھے ان کے پہلے حکمرہ زہر الدین بابر کے دور میں بنی تھی اور جو تقریباً پانچ سو سال پرانی تھی لیکن جہاں پر بنی تھی ان پر جو ہندوؤں کے ایک بہت بڑے طبقے کا یقین تھا کہ وہاں پر جو بھگوان رام چندر ہیں ان کے ان کی پیدائش وہیں پر ہوئی تھی اور اسی مقام پر وہ مسجد بنا دی گئی تھی تو لیکن چونکہ وہ مسجد تھی اور اس لیے جو ہے اس کو چھ دسمبر انیس سو بانوے کو ایک لمبی تحریک کے بعد وہاں پر ہزاروں تقریباً ڈیڑھ لاکھ دو لاکھ کے آس پاس رضاکار یعنی کار سیوک وہاں پہ جمع ہوئے تھے اور آ, اس کی تحریک کی جو جو قیادت کر رہے تھے وہ اس وقت ایل کے اڈوانی کر رہے تھے آ, اور ان کے ساتھ دوسرے رہنما بھی جو بی جے پی وشو ہندو پرشد اور آر ایس ایس وغیرہ کے کچھ آ, جو دوسرے لیڈر تھے وہاں پہ سب ان کے اس اس تحریک میں شریک تھے اور ان کا مقصد وہاں جمع ہونے کا اس دن یہ تھا کہ وہ ایک علامتی طور پر آ, اس مندر مجوزہ مندر کی بنیاد رکھنا چاہتے تھے جو ان لوگوں کا کہنا تھا اور ان پر الزام یہ تھا کہ ان کی آ, ان کی تقریروں سے ان کے جمع کرنے سے آ, وہاں پہ لوگ اکٹھا ہوئے اور انہی لوگوں نے ان کار سیوکوں نے آ, جو ہے اس آ, جو مسجد تھی اسے اسے منہدم کیا اسے گرایا آ, یہ مقدمہ چلتا رہا سی بی آئی کا کہنا تھا کہ یہ باقاعدہ باضابطہ منظم سازش تھی جسے عدالت نے آج بالکل خارج کر دیا اور کہا کہ ایسا نہیں لگتا کہ وہاں پر کوئی سازش تھی اب یہ معاملہ چونکہ جو بنیادی معاملہ تھا کہ وہ زمین کس کی ہے وہ تو پہلے ہی طے ہو چکا تھا اب صرف یہ دیکھنا تھا کہ اس میں کوئی سازش تھی گرانے کی یا نہیں تو یہ معاملہ بھی آج حل ہو گیا مکیش ہمیں یہ بتائیں کہ ظاہر ہے کہ یہ اس سلسلے کی شاید آخری کڑی ہے اور اس پر ردعمل کیسا ہے لوگوں کا خاص طور سے جو جو اڈوانی یا ملی منہر جوشی وغیرہ کی طرف سے کوئی بیان آیا ہاں ان دونوں ہی کی طرف سے بیان آیا ہے اور جن کیسز کا آپ ذکر کر رہے تھے شکیل اس میں اگر یاد کریے تو جو سول کورٹ چل رہا تھا سول کا جو کیس چل رہا تھا زمین کا اس میں جو سپریم کورٹ ہے اس کی اور سکس ڈسمبر نائنٹی ٹو کے اس انسیڈنٹ کے ذکر میں یہ کہا گیا تھا کہ وہ غلط ہوا تھا اور اس کے بعد میں لوگوں کو یہ امید لگ رہی تھی کہ شاید اس میں اس چیز کا کوئی ہاں اس کا کوئی ریفلیکشن ہوگا اور کوئی سزا ہوگی لیکن کریمنل کیس میں اس کا کوئی بھی ذکر نہیں ہوا اب جب فیصلہ آیا تو جو بری ہو گئے وہ باقاعدہ خوش ہیں ظاہر طور پہ تو لال کرشن آڈوانی جو اب کافی ایجڈ ہو چکے ہیں وہ گھر میں بیٹھے ایسا تصویروں میں آیا کہ یہ ورڈکٹ دیکھ رہے تھے اس کے بعد میں انہوں نے ایک نیوز ایجنسی پہ اپنا ایک ویڈیو جاری کیا ہے اور ایک ریٹن سٹیٹمنٹ بھی جاری کیا ہے جس میں انہوں نے یہ کہا ہے کہ وہ خوش ہیں اس بات سے کہ جو بی جے پی کا اور ان کا مقصد تھا اس کو یہ ایکسپٹ کیا گیا کہ ہاں اس میں کوئی ایسا سازش غلط या, سازش या, کی या, بات نہیں تھی مرلی منوہر جوشی جو بڑے لیڈر ہیں جو فارمر پریسیڈنٹ بھی ہیں پارٹی کے انہوں نے بھی یہی کہا کہ یہ رام کی ایک طرح سے جیت ہے اور کوئی غلطی نہیں کی گئی تھی سادھوی ریتمبھر جو بہت ہی فائری سپیچز کے لیے اس سے میں جانی جاتی تھی ان کی اور سے بھی یہی ہے زیادہ تر لوگ جو اس میں بری ہوئے ہیں سب نے یہی کہا ہے کہ ٹھیک ہوا ہے اور پارٹی سے جڑے جو لوگ ہیں چاہے اس سمے جو ڈیفینس منسٹر ہیں راج ناتھ سنگھ یا جس اسٹیٹ میں ایودھیا ہے اتر پردیش اس کے جو آم, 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 سی ایم ہے چیف منسٹر یوگی آدتیہ ناتھ انہوں نے بھی اس کا بہت ہی ویلکم کیا ہے کہ یہ بہت اچھا فیصلہ ہے کانگریس کے اس پہ لوگوں کی نظر تھی کہ کوئی جو اپوزیشن پارٹی ہے وہ کیا کرے گی ابھی تک کانگریس کی اور سے تھوڑی دیر پہلے تک کوئی ایسا پولیٹیکل ریئیکشن نہیں دیکھا ٹویٹر پہ جہاں ریئیکشنس آتے ہیں وہاں بھی اس مسئلے پہ ابھی کانگریس کی لیڈرشپ کی اور سے کوئی ریئیکشن نہیں آیا ہے تو اس طریقے سے جو جو ہاشم انصاری ہیں جو کہ اقبال انصاری کے جو جو دوسرا کیس چل رہا تھا سول سوٹ والا اس میں جو ایک وہ اس کے مدعی تھے انہوں نے کہا ہے کہ ایک طرح सूर wo سے چلو ختم ہوا یہ جو پورا مسئلہ تھا وہ معاملہ ختم ہوا اور انہوں نے کہا ہے کہ اس طریقے سے ہم خوش ہیں کہ ڈیسیجن آ گیا اور بات ختم ہوئی تو ایک طرح سے اس کو مان رہے ہیں کہ اب شاید یہ جو معاملہ ایودھیا سے جڑا تھا وہ اب ختم ہو جی یہ بھی بتاتے چلیں کہ چونکہ ابھی یہ فیصلہ آئے ہوئے خیال ہے کوئی دو گھنٹے ہی ہوئے ہوں گے ڈیڑھ دو گھنٹے اور ابتدائی طور پر کچھ ردعمل مسلم مذہبی رہنماؤں کی طرف سے کچھ آئے ہیں ان میں جیسے مولانا ساجد رشیدی ہیں جو آ, ایک سرکردار آ, مولانا ہیں اسی طرح جمعیت اللہ ہند مہاراشٹر کے آ, مولانا گلزار آزمی ہیں اور ایک آ, مولانا سعید نوری ہیں عمومی طور پر ان لوگوں نے آ, اگرچہ فیصلے کو آ, اس لحاظ سے تسلیم کیا ہے کہ عدالت کا فیصلہ ہے اور سبی کے لیے قابل قبول ہونا چاہیے لیکن انہوں نے اس پر مایوسی کا اظہار کیا ہے اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ چونکہ آ, پوری دنیا نے دیکھا تھا کہ آ, ایک وہاں پر مسجد کھڑی ہوئی تھی اور ہزاروں لوگوں نے اس کو وہاں پر جمع ہوئے اس کو توڑا اشتعال انگیز تقریریں دی گئی تھیں اس وقت کی گئی تھیں تو اس لحاظ سے وہ یہ امید کر رہے تھے کہ جو عدالت سے ایک فیصلہ آئے گا جس میں جو جو بھی اس کے مرتقبین ہیں ان کو سزا ملے گی اور انہوں نے اس پر مایوسی کا اظہار کیا ان رہنماؤں نے کہا کہ یہ اگر انصاف کے تقاضے اور اس کے نقطۂ نظر سے دیکھا جائے تو یہ ہندوستان کی تاریخ میں ایک سیاہ دن ہے لیکن عمومی جو جو جو, جو صورتحال ہے یہ ایک بہت ہی پرانا مقدمہ ہے انیس سو انچاس سے تو ہندوستان کی آدادی کے بعد سے شروع ہوا تھا لیکن یہ ایک ایسا تنازع تھا بابری مسجد رام جن بھومی کا جو انیسویں صدی سے چلا رہا تھا اور یہ غالباً ہندوستان کی تاریخ میں دور جدید کی تاریخ میں ایک ایسا ہندو مسلم مذہبی عبادت گاہ کا معاملہ تھا جس پر فرقہ وارانہ فسادات مذہبی فسادات بھی ہوئے تھے اور اس مسجد کی جو زمین تھی اس پر ہندوؤں کا دعویٰ آ, کافی پہلے سے چلا آ رہا تھا آج بھی جب یہ آ, فیصلہ آیا ہے عدالت کا تو بہت سے جو ہندو رہنما تھے ان کا یہ کہنا تھا کہ ان کی صدیوں کی جو جد و جہد تھی آ, وہ جو ہے فائنلی آ, جو ہے اسے انصاف مل سکا ہے لیکن یقینی طور پر ایک جو مسلمانوں کا جو طبقہ ہے آ, اس نے آ, اسے ضرور اس بات کا احساس ہے کہیں نہ کہیں, کہیں کسی جگہ پر کہ اس کا جو انہدام تھا انہیں یہ توقع تھی کہ شاید اس میں سزا مل سکے لوگوں کو لیکن آ, چونکہ وہ مسجد کے زمین کا جو فیصلہ تھا وہ پہلے ہی رام جن بھومی کے حق میں دیا جا چکا ہے اب سزا بھی نہیں مل سکی اور بہت سے لوگ یہ بھی کہہ رہے تھے کہ جب بھی ہجومی تشدد یہاں ہندوستان میں اب تک ہوتا رہا ہے اس میں عموماً سزائیں نہیں ہو پاتی ہیں تو یہ مجھے بتائیں کہ اس کا سیاسی طور پر مکیش کیا اثر ہوگا یا سماج میں ہندو مسلم رشتوں کے حوالے سے کیا دیکھیے سیاسی طور پہ جہاں تک شکیل صاحب اس کے اثر کی بات دیکھی جائے تو یہ ہے کہ جب پچھلے سال جو سول کورٹ کا فیصلہ یعنی زمین کا جو فیصلہ آیا اس کے بعد ہی بی جے پی نے اس کو کافی ایک طرح سے یہ کہ بی جے پی کے جو بڑے نعرے تھے کہ ایودھیا میں مندر بننا چاہیے हुँ. اس کا ایک کمپلیشن کے طور پہ اس کو دیکھا گیا اور یہی وجہ تھی کہ پرائم منسٹر آگسٹ میں جب وہاں پہ زمین وہ ہوا جب وہاں اس کو رکھا گیا نیو رکھی گئی اس کے لیے وہ خود گئے تھے تو اس کا فائدہ تو پوری طرح سے हुँ. بی جے پی اٹھا رہی ہے جہاں تک یہ کیس ہے تو اس میں جتنے بڑے لیڈران ہیں وہ آلریڈی اس میں سے کافی لوگ تو ایڈوائزری کاؤنسل کے نام پہ ان کو کنارے کر دیا گیا چاہے وہ آڈوانی ہوں چاہے جوشی ہوں تو الیکشن بھی نہیں لڑی ہیں ہیں لیکن کس طرح سے کٹیار وہ بھی الیکشن نہیں تو ایک طرح سے وہ لوگ باہر ہیں پارٹی کے لیے اس بات کا ریلیف ہے کم سے کم کہ اس کو لے کے کسی نئے سوال جواب کے لیے انہیں نہیں جانا پڑے گا ایک جو ان کے خلاف ایک داغ لگا رہتا تھا اب اس کے اوپر ایک کوٹ کا ڈیسیزن ہے کہ نہیں ہم نے سازش نہیں کی تھی ایک جس چیز کو لے کے ٹارگیٹ کیا یہ بتائیے کہ یہاں پر جو جیسے یہ کہ ظاہر ہے کہ عدالت کا فیصلہ سبھی ہی مانتے ہیں جی لیکن اس کا مسلمانوں کے ذہن پہ یا مسلم آبادی جو ہے عوام ہے جی کہ ان ان کے ذہن دماغ پہ کیا اس کا بہت اچھا ایک نمونہ ابھی جو اے آئی ایم آئی ایم ہے یہاں پر آل انڈیا مجلس دو اتحاد المسلمین اس کے جو دو لیڈر ہیں اسد الدین اویسی ابھی وہ پریس کانفرنس بھی کر رہے ہیں انہوں نے تھوڑی دیر پہلے ایک ٹویٹ کیا ہے اس سے اس کا سینس ملتا ہے انہوں نے ٹویٹ کیا ہے وہی قاتل وہی منصف عدالت اس کی وہ شاہد بہت سے فیصلوں میں اب طرف داری بھی ہوتی ہے تو اس اس ان دو لائنوں سے آپ سینس سمجھ سکتے ہیں کہ کیا سینس ہے جو کہ اس سمے جو یہ سمودائے ہے اس کے اندر ہے کیونکہ اسے یہ لگ رہا ہے کہ ایک طرف اگر سپریم کورٹ نے یہ کہا تھا جب زمین کو وہ دے رہی تھی ہندو پکش کو کہ وہ غلط ہوا تھا تو اگر غلط ہوا تھا اور اس غلطی کے پیچھے ہے کون بتیس لوگ اگر جن کا نام تھا ان کو کوئی سزا بھی نہیں ان کو دوشی بھی نہیں مانا جا رہا ہے ان کو نہیں مان رہے ہیں کہ ان کی کوئی غلطی تھی تو پھر مسجد گیری کیسے یہ سوال سب لوگ سوشل میڈیا پہ کافی پرزور طریقے سے اس سمے اٹھا رہے ہیں اچھا یہ چونکہ بہت پرانا معاملہ ہے اس میں جو بیشتر نئی نسل کے لوگ ہیں خاص طور سے ان کا کوئی شاید وہ اس کے براہ راست نہ پھر یہ کہ دور سے بھی اس کے شاہد نہیں ہیں ان کے زمانے میں ہوا بھی نہیں ہے کیا ہندوستان میں کوئی ایسی سوچ نئی جنریشن میں جو ہے آ رہی خاص طور سے دیکھیں یہ ایک طرح کا ہندو قوم پرستی کا بھی دور ہے اس ملک میں بڑا اسرشن ہے کلچرل اسرشن ہے ہندوزم کا بی جے پی کی حکومت کے آنے کے بعد تو اس میں کیا یہ جو نئی نسل ہے اس طرح کے جو معاملات دھیرے دھیرے ختم ہو رہے ہیں یا جو تنازع ہیں ختم ہو رہے ہیں اس سے کیا کوئی مثبت اثر جا رہا ہے وہ آگے بڑھنا چاہتے ہیں یا پھر یہ کہ ایک یہ ہندوازم کی جیت کے طور پر یا اس کو مزید مضبوط کرے گا جو یہ سلسلہ چل رہا ہے دیکھیے یہ ہے کہ اتنا بڑا ملک ہے اور اتنا الگ الگ حصوں میں ڈیوائیڈڈ ہے اس کے طور پہ ایک بہت ہی یہ مکمل طور پہ کہنا مشکل ہے کہ بیسکلی کیا دونوں طرف کا رجحان کیا ہوگا لیکن یہ بات ضرور ہے جیسا آپ نے ذکر کیا کہ ایک اگریسو نیچر دکھائی پڑا ہے لیکن ساتھ ساتھ اگر آپ یاد کریے تو پچھلے دنوں جب این ٹی سی اے پروٹیسٹ یہاں پر ہو رہے تھے تو وہ ایسا نہیں تھا کہ صرف مسلمان ہی اس میں تھے بڑی تعداد میں ہندو بھی اس میں نکل کے گئے تھے تو اور اس میں بہت سارے ینگسٹرس تھے اور وہ ینگسٹرس اپنے ڈھنگ سے اس کا بہت ہی انوویٹیو ڈھنگ سے اس کو جو ہے اس کی مخالفت کر رہے تھے اور انہوں نے جو پورا یہاں پر جامعہ کے آس پاس جو پورا پروٹیسٹ ہو رہا تھا اس کو بہت اچھے سے کنٹرول انہوں نے کیا تھا اس معنی میں کہ وہ یہ کہہ رہے تھے کہ اس کو ہندو مسلمانوں کا ایشو نہیں بنانے دینا ہے اور انہوں نے اس ڈھنگ سے اس کو بہت کنٹرول کر کے رکھا بھی تھا تو مجھے لگتا ہے کہ یہ بات اس طریقے سے دیکھنی چاہیے کہ کچھ جو پرانی سوچ جن کی اس طرح کی بنی ہوئی ہے وہ جب اس ڈیسیجن کو دیکھیں گے تو شاید وہ یہ اپنے اس کو ہی یہ مان کے چلیں گے کہ ویلیڈیشن ہوا ہے جے جے اس ڈیسیجن کا جا جا. جو لوگ اس پیڑھی کے بعد آئے ہیں وہ صحیح بات ہے ہندوستان جیسے ملک میں جہاں پہ عدالتی فیصلوں کو لوگ بہت ہی سیکرٹ طور پہ دیکھتے جا. ہیں وہ اس کو وہی مان کے چلیں گے اور ایک طرح سے ہی شاید اس طرح سے بھی دیکھ کے چلتے ہیں بہت سارے لوگ کہ ختم ہوا بوال ختم ہوا اتنے دن سے چل رہا تھا دو قوم کے بیچ میں اس طرح کی جو نفرت ہو رہی تھی ٹکراؤ ہو رہا تھا وہ ختم ہوا ہاں لیکن جو جن لوگوں نے وہ دور دیکھا ہے ان کے لیے یہ ضرور ایک شاید اس سمے ایک وہ مرحلہ ہے جہاں پہ انہیں یہ لگے گا کہ ہم جس انصاف کی امید کر رہے تھے وہ انصاف آ, عدالت سے ہی مل سکتا تھا کیونکہ ایسا لگتا ہے کہ سرکار کے اوپر انہیں اس طرح کا بھروسہ نہیں ہے تو وہ عدالت سے انہیں وہ فیصلہ نہیں ان کے فیور میں آیا ہے تو اس چیز کا افسوس ضرور ان کے پاس اچھا میں یہ ایک سوال یہ بھی اکثر آتا رہا ہے جیسے میں نے دیکھا کہ ایک آدھ دو ری ایکشن میں کچھ مسلم رہنماؤں نے کہا کہ ایسا لگتا ہے کہ جیسے اب اس ملک میں اقلیتوں کو انصاف نہیں ملے گا تو وہ ایک مایوسی کی بات ان کے لیے ضرور تھی کئی لوگوں کو جب یہ تحریک چل رہی تھی تو اس وقت یہ بھی ہوا تھا کہ بہت ساری مسلم عبادت گاہوں کو جو ہے ایک فہرست بنائی گئی تھی کہ یہ مندروں کو توڑ کر بنائے گئے ہیں اور ان کو واپس لیا جائے گا تو کیا ابھی کچھ دنوں پہلے ہی کسی نے متھرا میں جو ہے متھرا کی جو عید ہے اس کے معاملے میں بھی کیس دائر کیا ہے تو کیا اس طرح کا کچھ ماحول بن سکتا ہے کہ کچھ نئے تنازع پیدا ہوں کوئی نئی مشکلیں پیدا ہوں اس ملک میں کیا دیکھیے اگر اس دور کو آپ یاد کریے شکیل صاحب تو اس سمے کا ایک نعرہ ہوا کرتا تھا ابھی تو کیول جھانکی ہے متھرا اور کاشی باقی ہے یعنی یہ کہا جاتا تھا کہ ايودھيا میں تو ہم ابھی شروعات کر رہے ہیں متھرا اور کاشی دو جگہیں بچی ہیں متورا اور کاشی جہاں پہ بھگوان ہاں عبادت گاہيں جہاں پہ بھگوان کرشن کے لیے کہا جاتا ہے کہ وہ جگہ تھی اور وہاں پہ مسجد بنی ہے اور کاشی میں کہا جاتا ہے کہ شنکر جی کا جو مندر تھا وہ توڑ كر کے وہاں پہ بھی مسجد بنائی گئی تھی حالانکہ دونوں ہی جگہوں پہ دونوں ہی عبادت گاہیں ابھی ہیں اور وہ اس طریقے سے وہاں ہو رہا ہے अयोध्या اس معاملے میں تھوڑا الگ تھا کہ وہاں پر کوئی بھی ایسا مندر جیسا سٹرکچر نہیں تھا جہاں Puja ہو رہی ہوتی تو وہ الگ تھا ان دونوں جگہوں پہ دونوں چیزیں چل رہی ہیں جی دونوں ملے ہوئے ہیں بس دیواریں دیواریں لگی ہوئی ہیں تو دونوں ہی جو قوم کے لوگ ہیں समुदाय کے لوگ ہیں وہ جاتے ہیں وہاں پہ کرتے ہیں اور جب یہ فیصلہ آ رہا تھا یودیا والا تب آپ یاد کریے تو وشو ہندو پریشت جس نے اس کو لیڈ بھی کیا تھا اس سمیں وی ایچ پی اس نے اس کی طرف سے یہ کہا گیا تھا کہ ہم ابھی اس پہ فوکس کرنا چاہتے ہیں وہ ہمارے ایجنڈے پہ نہیں ہے لیکن یہ بات ٹھیک ہے کہ پچھلے دنوں میں متھرا کو ہم نے دیکھا ہے کہ متھرا سے جڑی ہوئی بیان بازی بڑھی ہے اور یہ کہا جا رہا ہے کہ آنے والے سمے میں اس کو دھیرے دھیرے ایٹ لیسٹ متھرا کو اس لیے بھی کیونکہ کاشی آپ یاد کریے بنارس جو ہے وہ پرائم منسٹر مودی کی کانسٹیٹوئنسی ہے اور شاید وہاں پہ کسی طرح کا کمیونل ڈسٹربینس بہت زیادہ اچھے ہاں نہیں چاہیں گے کہ وہاں پہ کمیونل ڈسٹربینس ہو تو اگر اتھرا اگر ایودھیا ہو چکا ہے کاشی میں ابھی چاہیں گے نہیں تو متھرا کا وہ آپشن بچتا ہے جہاں پہ دھیرے دھیرے وہ جو تاثرات ہیں اس کے وہ بڑھائے جائیں تاکہ یہ بات کہیں پہ گراؤنڈ لینی شروع ہو تھوڑا لانگ ٹرم ہوگا لیکن یہ بات ضرور ہے کہ جس طرح سے پچھلے کچھ دنوں میں آوازیں اٹھی ہیں اس کو دیکھتے ہوئے ایک طبقہ یہ کہہ رہا ہے کہ اس بات کی پوسیبیلٹی ہے کہ دھیرے دھیرے اس کو سٹر کیا جائے آ, آ, ناظرین ہم یہ بتاتے چلیں کہ جب یہ ایودھیا کا تنازعہ شروع ہوا تھا تو اس کے بعد جب خاص طور سے بابری مسجد کے نظام کے بعد آ, آ, یہاں ملک میں قانون لایا گیا تھا جس کے تحت آ, آ, یہ طے ہوا ہے کہ جو عبادت گاہ اب سے بیس سال پہلے بائیس سال پہلے جو عبادت گاہ جس حالت میں تھی اس کو اسی حالت میں قبول کیا جائے گا اسی حالت میں رکھا جائے گا اس میں تبدیلی کی اجازت نہیں دی جائے گی لیکن صورتحال جو ہے ابھی تک وہی بنی ہوئی ہے لیکن یہ ضرور ہے کہ کہیں کہیں سے کچھ اس طرح کی آوازیں ضرور اٹھتی ہیں اور ابھی فی الحال جو یہ فیصلہ جو ایودھیا کا آیا ہے اس کے بارے میں چونکہ ابھی رد عمل آ رہے ہیں آ مسلم جو فریق ہیں وہ کیا اس کے خلاف اپیل کریں گے ایسا لگ رہا ہے کہ وہ آ آ آ ہائی کورٹ میں جائیں گے اسے اس کے اپیل کریں گے لیکن یقینی طور پر ہندوستان میں ایک بہت بڑا طبقہ ایسا ہے جو اس کیس کو چاہتا ہے کہ بند ہو کیونکہ اس میں نہ صرف کشیدگی پیدا ہوئی بلکہ یہ ہندوستان آزاد انڈیا میں یہ واحد ایسا تنازع تھا جس نے ہندوؤں مسلمانوں کے درمیان پارٹیشن کے بعد یہ سب سے بڑا ایسی خلیج پیدا کی تھی جو جو کسی اور مسئلے نے نہیں پیدا کی تھی اور اس خلیج کو ابھی تک پوری طرح جو ہے دور نہیں کیا سکا بلکہ نئے مسائل پیدا ہو رہے ہیں تو شاید زیادہ تر لوگ یہی چاہیں گے کہ اس طرح کے تنازع نہ پیدا ہوں اور بہتر ہو کہ لوگ مل جل کر رہ سکیں بہت سارے لوگ یہی چاہیں گے باقی عدالتی کاروائیاں اور دوسرے جو قدم ہوتے ہیں لوگ اٹھاتے رہیں گے آ, اس کے بارے میں مزید جو تفصیلات ہیں ہم ریاکشنز رد عمل اور دوسرے جو پہلو ہیں اس کے بارے میں ہم تفصیل آپ ہماری ویب سائٹ بی بی سی اردو ڈاٹ کام پر آ کر دیکھ سکتے ہیں دوسری خبریں بھی آ, دیکھ سکتے ہیں اب انہی باتوں کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے